تمام اہلِ محفل کو میری جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیونکہ سلام کا جواب دینا سنت رسول ہے اور یہ ہم تمام عاشقان رسول کا فرض بنتا ہے کہ ذرا بابا سے بلند سلام کا جواب دے. السلام علیکم. خیریت سے ہیں؟ کام وام صحیح چل رہا ہے؟ بڑا ماشاءاللہ ہمارے فروٹ والے بابا بھائی ہمارے بابا بھائی فروٹ والے ذرا گزارش ادھر محفل میں آ جائیں گے ماشاءاللہ. بابا بھائی میں آپ کے دل کی بات سمجھ سکتا ہوں جو آپ اشارہ کریں جلدی. حضرت سید تاج الدین بابا کشمیری رحمت اللہ علیہ کیا بات ہے سرکار کے دربار اقدس میں مجھے پہلی مرتبہ حاضر کا شرف حاصل ہوا ہے حاضری کا موقع ملا ہے میری خوش نصیبی ہے یہ سرکار کی ذرا نمازی ہے اور میں خوش نصیبی یہ ہے کہ اس قوم تبلی میں پہلی مرتبہ حاضری کا شرف عطا ہوا ہے بڑی اچھی آڈینس ہے بہت اچھا سنا جاتا ہے اس اسٹیج پر الحمدللہ ہمارے ہندوستان کے مشہور اور معروف آرگنائزر اس پروگرام کو جو آرگنائز کر رہے ہیں قطب قوالی سینٹر کے مالک جناب ہمارے منا بھائی ہیں اس پروگرام کو آرگنائز کر رہے ہیں انہوں نے بڑی تعریف کی ہے اس اسٹیج کی کہ سرفراز میاں جہاں آپ جا رہے ہیں وہاں پر قوالی سنتے نہیں بلکہ قوالی کھاتے ہیں کیا اور بلکہ قوال کو پی جاتے ہیں. انشاءاللہ اسی ماحول کو دیکھتے ہوئے جتنے لوگ یہاں کھڑے ہیں اور بیٹھے ہیں میں چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں ایک انسان صبح تک نہیں جائے گا گھر انشاءاللہ سرکار کے صدقے میں انشاءاللہ. کیا بات ہے یہ دیکھو سیدھا کرو اسے ہم نے باری تعالیٰ کی چند تکار سے کر رہا ہوں جس نے ساری کائنات ہم سب کو پیدا کرنے والا ہے بے شک اس دنیا کو بنانے والا ہے اس اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں چند تکار نظر کر رہا ہوں انشاءاللہ اس کے بعد نعت رسول آقا نامدار حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں پہلی بار اس گون پلی کی اسٹیج پر انشاءاللہ پہلی بار نعت رسول لے کر آیا ہوں چار مصرے سماعت کریں تمام جتنے سننے والے ہیں سبھی سے توجہ چاہوں وہ سماعت کریں کوئی موسم کوئی عبادت کا مزہ لیتا ہے روز کرتا ہے میری ذات پر دشمن حملہ میرا اللہ مجھے روز بچا لیتا ہے میرا اللہ مجھے
تجھ سے ستارہ ہو جاؤں ہو جاؤں ایک قطرہ ہوں مگر ایسی صفت سے مالا کوئی پیاسا نظر آئے تو میں دریا ہو جاؤں Yeah.
عاشقان رسول یہاں کھڑے ہیں جو مجھے سن پا رہے ہیں سبھی سے توجہ چاہتا ہوں مدنے پر
ہندوستان کے مشہور و معروف ہمارے حسار پاشا جی کی کولار چھ رہے ہمارے بیچ موجود ہے ماشاءاللہ بہت اچھی آپریٹنگ ہے بہت اچھا ریزلٹ ہے آپ لوگوں سے گزارش ہوگا ان کا چینل دیکھنا ہو تو زیادہ سے زیادہ ویڈیو سبسکرائب کریں اور محبت کو سنے والا کریں بچھڑ کے تجھ سے پیدا نرم اچھا نہیں لگتا تلاش رزق کی مجبوریاں ہے سامنے والا مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا یا رسول اللہ یہ فرمان الہی میرا فرمان نہیں بھائی جتنے عاشق رسول یہاں سن رہے ہیں سبھی لوگوں سے بالخصوص سمجھی چاہوں تو مجھ سے یہ میرا فرمان نہیں جو محمد کو نہ مانے ہو مسلمان جو محمد کو نہ مانے ہو مسلمان رسول کی دادس میں کیسے جائے گی حکمت رسول
I'm gonna be